बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जदीद के बाबरकत नाम से जो दिलों को बेहद खूब जानता है। मैं हूँ आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज सबसे पहले बात करेंगे सज़ा मुअत्तल होने के बावजूद इमरान खान जो है वो जेल से रहा नहीं हो सके। उसकी वजह ये है कि 30 अगस्त को तक साइफ़र केस में जुडिशल रिमांड पर उनकी गिरफ्तारी डाली गई है और ये पहला मौका है और पहली मरतबा सुनने में आ रहा है। ना तो कोई कानूनी माहिर इसके बारे में वो कह रहे हैं कि ये मामला ठीक है, बल्कि वो ये कह रहे हैं कि ये पहली मरतबा हुआ है कि अदालत में किसी मुलजिम को पेश भी ना किया जाए और उसको जुडिशल रिमांड हासिल कर लिया जाए। लेकिन ये पाकिस्तान है, ज़ाहिर है यहाँ पर हर चीज़ होनी या ना होनी सब कुछ होता है, क्योंकि कानून तो है कोई नहीं, जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो उस वाले से चूँकि ये मामला चल रहे हैं तो ये मामला ऐसे ही चलेंगे जब तक कि यहाँ पर कानून की बालादस्ती नहीं होगी, जब तक कि हर इंसान हर आदमी कानून के कटहरे में एक बराबर नहीं होगा, उस वक्त तक ये मामला चलेंगे। ये जब आप ताकतवर के लिए अलहदा कानून और कमज़ोर के लिए अलहदा कानून हो तो फिर इस तरह के मामला चलते हैं। फिर जिसका हाथ ज़्यादा मजबूत होता है वो अपना पूरा असर दिखाता है। और पाकिस्तान का अलमिया यही है कि यहाँ पर तो डिक्टेशन से हर चीज़ होती है। आपके सामने है कि जब फैसला दिया गया उसमें कितनी जल्दबाजी थी, और जब रिहाई का मामला आया तो अब आप देख लें कि उसको कितनी देर लटकाया गया, उसको फिर भी फ़ैसला वही देना पड़ा। जबकि जितने कानूनी माहिरीन हैं वो ये कह रहे थे कि ये 1 घंटे की मार नहीं है, और ऐसा ही हुआ। लेकिन उसके बावजूद आपने देखा कि हमारा निज़ाम इंसाफ क्या है, और कई जो पिट्ठू हैं वो आकर अब ये कह रहे हैं कि इनको मुतमईन हो जाना चाहिए। तो भाई मुतमईन कैसे हो जाएं जब एक बंदे को रिहाई का आर्डर आ गया, आप दूसरे केस में उसको अंदर डाल दें। ऐसे ही आप मामला बाकी आप देख लें कि मुल्क का सबसे बड़ा लीडर है इस टाइम, सबसे मकबूल लीडर है, उनके साथ ये हो रहा है तो आम आदमी के साथ क्या होता है ये हमारे सामने है। आम आदमी की तो चीखें निकलवा देते हैं ये। और दूसरी जानिब आज अमीर जमात इस्लामी ने कहा कि निगरान हुकूमत का काम बिजली के बिलों में इजाफा नहीं, इलेक्शन कराना है। और ये बात तो बिल्कुल ठीक है। निगरान हुकूमत का काम क्या है? असल बात यह है कि हमारे यहाँ कोई इदारा अपना काम नहीं सही कर रहा, दूसरे के काम में टांग अड़ाई जाती है। जो उसका काम होता है वो सही करके जाता नहीं है और ना ही उससे पूछा जाता है। ये आपके सामने है, जज दिलावर ने जो फैसला सुनाया, क्या उस पर इसके पूछ-गिछ होगी? जो इतनी देर किसी बंदे ने अज़ियत में गुजारी, क्या उससे ये पूछ-गिछ होगी? कोई भी और मसला हो, क्या जो आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले नहीं करते उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है? नहीं होती। इसी तरह किसी भी इदारे में चले जाएं आप, आइन और कानून के मुताबिक कोई इदारा अपना काम कर रहा है? नहीं, बल्कि दूसरे के काम में टांग अड़ाता है। ये हमारा अलमिया बन चुका है। यही वजह है कि पाकिस्तान आज तक तरक्की नहीं कर सका। वजह ये है, मेरिट है नहीं, मेरिट की हमेशा धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं। और दूसरी जानिब आज मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने बड़ा बयान दागा है। उन्होंने कहा लाडले की सज़ा ख़त्म नहीं हुई, मुअत्तल हुई है शहबाज शरीफ साहब से ये पूछना था कि जनाब आपने जो केसेस अपने माफ़ करवाए, जो नैब कवानीन तब्दील करके फर्दे जुर्म लग रही थी आपके ऊपर, उसके बारे में क्या ख्याल है आपका? आप कैसे किसी पर बात कर सकते हैं? आप पहले तो ये बताएं ना। आप तो जाते जाते बिजली इतनी महंगी कर गई, ठेका आपके बच्चे के पास है, सलमान शहबाज के पास सोलर का, ताकि उसके सोलर जो है ना धड़ाधड़ बिके। ये वारदातें करते रहे हैं ये, और अब भी यही वारदात की गई है, और ये फ़ायदा पहुंचाया गया है इनको, और ये इस सिस्टम के बेनिफिशरी हैं ये लोग। आप देखें कि बिजली का यूनिट कहाँ से कहाँ पर चला गया है, और सोलर लोग लगवा रहे हैं, जिनके पास पैसे हैं वो धड़ाधड़ सोलर लगवा रहे हैं। गरीब आदमी की तो पहुंच से ही बाहर है सोलर सिस्टम। और बिजली जो है वो मज़ीद दौर पे 7 पैसे फ़ी यूनिट महंगी होने का इम्कान है। अब ये बताएं कि निगरान हुकूमत का क्या काम है बिजली महंगी करना? निगरान हुकूमत का काम तो इलेक्शन करवाना है। ये अमीर जमात इस्लामी ने बिल्कुल बात ठीक कही है। वो इलेक्शन कराने आए हैं, इलेक्शन करवाएं और जाएँ। जो हुकूमत ये PDM की हुकूमत करके चली गई है, अब उसका किस्तवार ये है, ये मामला ये आगे बढ़ा रहे हैं और उसको लगा रहे हैं, टैक्सीज को लगा के जाते हैं अपनी हुकूमत में। लेकिन ये अब कौम को सब कुछ पता है कि कौन करके गया है, किसने करना है। ये चूँकि ये वो IMF की शराइत के मुताबिक ये सब कुछ करके गए हैं, इनके पास प्लान कोई नहीं था। इस वजह से अब निगरान हुकूमत ज़ाहिर है वो वक्फे के साथ जो अगली जितना भी टर्नओवर है उसमें ये बढ़ेगा।
لیکن یہ ساری کارکردگی جو کہہ رہے تھے نا لاڈلا سب کچھ کر گیا ہے، یہ نالائق سب کچھ کر کے گئے ہیں۔ یہ بھی آپ دیکھیں یہ نالائقوں کی حکومت نے کیا کچھ کیا ہے۔ یہ پوری 14 جماعتی ٹولہ تھا اور بڑے تجربہ کار تھے، ایسی تجربہ کاری سے انہوں نے عوام کا برکس نکالا ہے کہ ہر شخص مانگنے پر مجبور ہے۔ ہر جو بندہ سفید پوش ہے وہ مانگنے کی طرف آ چکا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے معاملات ہی پورے نہیں ہو پا رہے۔ اور دوسری جانب یہ جو بجلی مہنگی کا یہ امکان جو کیا جا رہا ہے یہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی صورت میں ہے، اور اس سے کے اضافے سے اضافی جو بوجھ ہے صارفین پر 35 ارب روپے کا پڑے گا۔ یہ 35 ارب روپے دیکھیں، کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 12 نے، غریب عوام پر ان کا کچھ نہیں جا رہا۔ ان کو بجلی فری، ان کو سب کچھ فری۔ آپ ججز سے لے کر تمام بیوروکریسی تک دیکھ لیں کہ ان کو کیا کیا سہولتیں ہیں، یہ سب سہولتیں چھین لیں، عوام کی طرح ان کو سب کچھ ملے تو یہ سارا کچھ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن یہ ہونا نہیں ہے۔ اسی طرح جیسے اسکولوں میں ہے، ان کے بچے سرکاری اسکولوں میں پڑھے، آپ دیکھیں سرکاری اسکول بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ اسی طرح تمام وہ ان کے بچے تو چلے جاتے ہیں بھائی، ان کو ان سے کیا لینا دینا کہ وہاں پر کیا گزر رہی ہے اور کیا گزر نہیں آگے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں تاجروں نے مکمل شٹر ڈاؤن کی ہڑتال کی کال دے رکھی ہے، اور اس میں اب فیصل آباد کے بھی تاجر شامل ہو چکے ہیں، اور یہ آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے معاملہ مہنگائی اور بجلی کی جو صورتحال ہے۔ نگران حکومت نے کوشش کی ہے کہ جی ہم نے اجلاس بلایا، IMF سے کہیں گے کہ شرائط تھوڑی نرم کریں تاکہ ہم قسطوں میں بل وصول کریں۔ یہ ممکن نہیں ہے بھائی جان، یہ قسطوں سے عوام کو کیا فائدہ ہے یہ بتائیں آپ۔ بلکہ آپ کا تو یہ پلان ہے کہ آگے سردی میں جا کے جو پچھلی لوگ استعمال کر چکے ہوئے ہیں بجلی، اس کا بھی فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں آپ پیسے وصول کرنا چاہ رہے ہیں اس قوم سے۔ کیا قصور ہے اس قوم کا؟ اس قوم کا قصور یہ ہے کہ وہ یہاں پر پورے میں احتجاج نہیں انہوں نے کیا، کبھی اکٹھے نہیں ہوئے۔ اصل وجہ یہ ہے، ورنہ آپ لوگ کبھی بھی مسلط نہ ہو سکتے۔ جب اگر اس قوم کو یہ معلوم ہوتا کہ ہمارے پورا من احتجاج کی کتنی پاور ہے، ہم اکٹھے اگر باہر نکلیں اپنی آواز بلند کریں تو آپ کا کیا حال ہو۔ اب قوم کو معلوم ہو چکا ہے نا ان کی ووٹ کی پاور کتنی ہے، تو آپ نے دیکھ لیا KPK کے الیکشن میں آپ کو ناکو چنے چبوا دیے اسی عوام نے، اور آئندہ عام انتخابات میں بھی آپ کا اشر یہی ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی، 16 ماہ یہ لوگ حکومت میں رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی اور MQM اور JUI فے یہ لوگ اب احتجاج میں شامل ہو رہے ہیں۔ بے شرم لوگ جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا دھرا ہے، یہ PDM کی حکومت، یہ PDM کی حکومت کا حصہ تھے، اور یہ بے شرم پتہ نہیں کس منہ سے عوام کے ساتھ عوام کے میں جا کے احتجاج کر رہے ہیں۔ لوگوں سے ان کو جوتے بھی نہیں مار رہے، ان کو تو جوتے مار کر باہر نکالیں جب اپنے جھنڈے لے کر آتے ہیں۔ دوسری ایک جماعت ہے، اس کے لوگ اپنا جھنڈا اٹھا لیں تو یہاں پر پولیس ایسے ٹوٹتی ہے جیسے تتاری ٹوٹتے ہیں، اور ان کو یہ دیکھیں یہ اپنے جھنڈے اٹھا کر جو مرضی احتجاج کر رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور کرنے والے بھی یہ خود ہیں۔ یہ ساری چیزیں مہنگی، سب سے بڑی بات یہ ہے۔ اور میں آپ کو یہ بات بتا دوں، بجلی 18 روپے فی یونٹ سے 60 روپے تک یہ لے گئے ہیں، 60 روپے فی یونٹ، اور 80 روپے یونٹ تک جانے کا امکان ہے۔ پٹرول 150 سے 290 تک کا چلا گیا ہے، اور مزید 15-20 روپے بڑھنے کی آواز ہے، ٹھیک ہے۔ ڈالر 180 سے 310 روپے تک کا چلا گیا ہے، اور مزید بڑھنے کا امکان ہے، اور یہ 400 کے قریب آوازیں لگ رہی ہیں کہ جائے گا۔ اور مہنگائی 12% سے عمران خان کے دور کی میں بات کر رہا ہوں، 12% تھی اور اب 38 سے اوپر جا چکی ہے، 38% سے اوپر جا چکی ہے۔ چینی عمران خان کے دور میں 100 روپے سے نیچے تھی اور اب 175 روپے تک جا چکی ہے۔ چینی چور کی آوازیں لگتی تھی، وہ چینی چور کے ساتھ ان کا الحاق ہوا تو آپ دیکھیں کہ چینی کہاں پہ چلی گئی ہے اور کیسے یہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، کس کس کی شوگر مل رہے ہیں، یہ سب کو پتا ہے۔ شریف فیملی، زرداری فیملی، یہ تمام ان لوگوں کی شوگر ملے ہیں، اور بیٹھے بٹھائے یہ لوگ ارب پتی بن جاتے ہیں، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ صرف اور صرف بوجھ ڈالنا ہے تو صرف غریب عوام پر، اور کچھ نہیں ہے۔ اور یہ جو معاملہ اتنا آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے، یہ اتنا خوفناک ہے، لیڈر لیس احتجاج جاری ہیں، اور یہ اگر اس پر نہ سوچ بچار کی گئی تو یہ ایسا بے انگم ہو جائے گا کہ جو ناقابل تلافی نقصان پہنچائے گا۔ خدا رہا ہے ہوش کے ناخن لیں، اور کم از کم عمران خان کا پیچھا چھوڑ کر اس کی طرف آئیں، اس پر دیکھیں کہ اس پر کیسے مینج کرنا ہے۔
ہم نے کیسے اس پر سبسڈی دینی ہے، کس طریقے سے اس کو مینیج کرنا ہے، ترقیاتی بجٹوں سے کٹوتی کریں اور جہاں پر یہ معاملات سیدھے کریں، لوگوں کو ریلیف دیں۔ آپ عمران خان کے پیچھے بھاگتے پھرے ہیں کہ عمران خان کو کسی طریقے سے جیل میں کتنی دیر رکھنا ہے ہم نے اندر۔ اگر آپ یہ سوچتے رہیں گے تو یہ ملک انتہائی نیچے چلا جائے گا، پھر اس کو اوپر اٹھانا بھی ناممکن ہو جائے گا۔ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔